جناب شاہد علی گرامپوری صاحب تشریف فرما ہے. میں ان کا دل کی اتھا گہرائیوں سے مشکور ہوں کہ ہماری دعوت پہ لبیک کہتے ہوئے کانپور کنڈورا سے سفر کرتے ہوئے یہاں پہ تشریف لائے. انشاءاللہ ان کی ایک نعت ہوگی, اس کے بعد نماز کا وقفہ ہوگا. نماز کے بعد انشاءاللہ ہماری دوسری نشست شروع ہوگی جس میں حافظ محمد ابوبکر صاحب اور شاہد حنیف رامپوری صاحب بھی اپنا حدیہ کلام پیش فرمائیں گے, اور اسی طرح حضرت مولانا عبدالحمید بھٹو صاحب اپنا خصوصی خطاب فرمائیں گے. اب میں حدیہ نعت کے لیے دعوت دوں گا ہماری اس تقریب کے مہمان جناب قاری شاہد حنیف رامپوری صاحب. نعرہ تکبیر, ایسے نہیں جو شاعر آ رہے ہیں ان کے لیے حیدر کی تکبیر چاہیے جس سے خیبر کے در بھی ہل گئے تھے. نعرہ تکبیر ماشاءاللہ, نعرہ تکبیر تاج و تخت و ختم نبوت, نعرہ تکبیر شاعر اسلام جناب شاہد حنیف رامپوری صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. کافی سالوں کے بعد آج پھر ایک مرتبہ جناب برادران قاری کریم اللہ صاحب کی اور دیگر احباب کی خلوص دعوت میں حاضر خدمت ہوں. کافی لمبی لسٹ مجھے تھمائی گئی ہے کہ یہ ساری نعتیں آپ نے پڑھنی ہیں, پر کوشش کروں گا جتنی بھی زیادہ پڑھ سکوں, اور آپ کی بھی اتنی ڈیمانڈ ہے سننے کی, یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ پر. تو آپ سے میری گزارش ہے کہ تمام حضرات محبت اور عقیدت کے ساتھ روشنی پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم. میں کچھ وہ پروگرام دیکھ رہا تھا لیکن یہاں اسٹیج پر میزبانوں نے فرمائشی اس کلام کا کہا ہے. آغاز کرتے ہیں رب ذوالجلال کی حمد و ثنا کے ساتھ. ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا بڑے ربنا یا ربنا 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 ربنا یا ربنا
مشعل لکھ دے میری حدیث میں سودا خیر المشعل لکھ دے میری تقدیر میں سودا خیر المشعل لکھ دے میری تقدیر میں ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا شرف کو دوسرا پاٹ ہے بارہ بھی پڑے ربنا یا